शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन और मैं अपने चैनल खौफनाक कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुश आमदीद कहती हूं। मैं उम्मीद करती हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहां होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत दिलचस्प खौफनाक कहानियाँ लेकर आई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। सिलसिला शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानियों का। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी फरहान इमाम शेयर कर रहे हैं यूएई से। फरहान कहते हैं मैं ब्रिटिश बॉर्न हूँ और अपनी जॉब के सिलसिले में यूएई में हूँ। वैसे बेसिकली हम लोग पाकिस्तानी हैं। आज आपके साथ अपने नाना जी की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक खौफनाक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। ये काफ़ी पुरानी बात है, तब की बात है जब मेरे नाना जी यंग हुआ करते थे और मेरे नाना जी तरबेला डैम पर एज ए सिविल इंजीनियर जॉब किया करते थे। मेरे नाना जी को दिन के टाइम खबर मिली थी कि उनके जो वालिद साहब हैं वो काफ़ी ज़्यादा बीमार हैं। तो नाना जी ने वहाँ पर कुछ काम शुरू करवाया हुआ था। वो काम करवाते करवाते काफ़ी ज़्यादा लेट नाइट हो गई। नाना जी ने यही डिसाइड किया कि चाहे जितनी भी रात हो गई है, मैं अभी रात को यहाँ से निकल जाऊँगा और सुबह अपने घर पहुँच जाऊँगा। तरबेला डैम का जो इलाका है वो बहुत ही ज़्यादा वीरान और सुनसान है। जंगलात और पहाड़ों पर मबनी वो सारा इलाका है। तरबेला डैम को खानपुर डैम भी कहते हैं। उनके लेबर्स और वर्कर्स ने उनको बहुत समझाया कि सर इस टाइम आप बिल्कुल भी मत जाएं। ये रात के टाइम का सफ़र बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है। यहाँ पर जंगलात हैं, पहाड़ी सिलसिले हैं, कुछ जंगली जानवर भी हो सकते हैं, इसलिए आप मत जाएं। लेकिन नाना जी ने ये कहा कि नहीं, कुछ नहीं होता, मैं अभी निकलूँगा तो सुबह तक अपने घर पहुँच जाऊँगा। जब नाना जी ने ज़िद की तो वो लोग चुप हो गए। नाना जी ने उनसे इजाज़त ली और वहाँ से अपना सफ़र शुरू कर दिया। जब वो तरबेला डैम से निकले, अभी वो आधे रास्ते पर ही पहुँचे थे। आधी रात का टाइम था, रात के 2-2:30 बजे का टाइम था। तो नाना जी अपनी गाड़ी पर थे। वो कहते हैं कि जैसे मैं गाड़ी चलाता चलाता रोड के दरमियान में क्या देखता हूँ कि वहाँ पर एक औरत खड़ी है और वो दुल्हन के रूप में है। उसने दुल्हन वाला रेड लिबास पहना हुआ है और बड़ी सजी संवरी हुई है। चेहरे के ऊपर घूंघट है और बिल्कुल सड़क के दरमियान में खड़ी है। जैसे ही नाना जी ने उसको देखा, नाना जी समझ गए कि यहाँ पर दूर दूर तक कोई आबादी नहीं है, ये कोई इंसान नहीं है, बल्कि कोई गैर मरी मखलूक है जो मुझे तंग करने के लिए इस रास्ते में खड़ी है। नाना जी ने अल्लाह का नाम लिया, आयतल कुर्सी पढ़ी और गाड़ी की स्पीड और तेज़ कर दी। नाना जी कहते हैं जब मैंने काफ़ी दूर आकर गाड़ी रोकी तो मैंने पीछे पलट कर देखा, वो औरत वहीं पर खड़ी थी, उसी स्टाइल में खड़ी थी। उसके आर पार वो गाड़ी भी हो गई। जब मैंने पलट कर देखा तो उसने अपना घूंघट उठाया हुआ था और वो मुझे देखकर हंस रही थी। उसका चेहरा इतना भयानक था कि मुझे एकदम से खौफ आने लग गया। मैंने फिर आयतल कुर्सी पढ़ी और गाड़ी स्टार्ट की और जैसे कैसे करके मैं घर पहुंचा। जब मैं अपने घर पहुंचा तो मुझे बहुत सा बुखार था। मैंने ये बात अपने घर वालों को बताई तो मेरे पेरेंट्स ने मुझे ये कहा कि दोबारा कभी भी इतनी रात का सफ़र उन इलाकों में मत करना। वो वीरान, सुनसान और बियाबान इलाके हैं। वहाँ पर जंगलात और पहाड़ हैं। वहाँ पर बहुत ज़्यादा जिन्नात होते हैं जो रात के वक्त आज़ाद होते हैं, और जो लोग रात के टाइम अकेले सफ़र करते हैं उनको वो अपना आप ज़ाहिर करते हैं। उसके बाद कभी भी नाना जी ने रात के टाइम कोई सफ़र नहीं किया। वो दिन के टाइम ही जाते थे और रात होने से पहले वहाँ से वापस आ जाते थे। ये एक स्टोरी थी जो यूएई से फरहान इमाम ने शेयर की। बहुत शुक्रिया फरहान आपका। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी वकास अहमद मैनचेस्टर से शेयर कर रहे हैं। वकास कहते हैं कि आज आपके साथ एक हस्बैंड वाइफ थे जो कि एजेड थे, यूएसए में रहते थे। उनकी ज़िंदगी में पेश आने वाली एक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। वो कहते हैं 1986 की बात है, गर्मियों का सीज़न था। तो हम लोगों ने हॉलीडेज़ प्लान किए और हम लोगों ने ये कहा कि हम लोग ये छुट्टियाँ गुजारने के लिए किसी ऐसी जगह पर जाएंगे जो बहुत खूबसूरत हो और आबादी से हट कर हो। हम लोगों ने एक दिन डिसाइड किया और अपना सफ़र शुरू कर दिया। तकरीबन 4 से 5 घंटे की ड्राइव के बाद हम लोग एक जगह पर पहुँचे। वो जगह बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी। वहाँ पर एक बहुत बड़ी झील थी और बाकी का सारा इलाका जंगलात पर मबनी था। जब हम लोग वहाँ पर गए, हम लोगों ने वहाँ पर अपने कैंप्स लगाए और उसके बाद हम दोनों उस झील के किनारे बैठकर हम लोग
मछलियाँ पकड़ने लग गए। काफ़ी देर हम लोगों ने वहाँ पर मछलियाँ पकड़ी। जब हम लोग वहाँ पर बैठे थे तो एकदम से शाम हो गई। बहुत खूबसूरत हवा चल रही थी, मौसम बहुत ही खुशगवार था। हम लोग काफ़ी ज़्यादा खुश थे। तभी थोड़ी देर के बाद हम लोगों को किसी औरत के चीखने की आवाज़ सुनाई दी। हम दोनों ने वो चीखो पुकार सुना तो हम लोगों को ये लगा कि शायद जंगल का इलाका है, हो सकता है यहाँ पर कोई जंगली जानवर हो जो इस तरह की आवाज़ें निकाल रहे हैं। अब अंधेरा बढ़ता ही जा रहा था। हम लोग वहाँ से उठे, अपने कैंप के पास आए और वहाँ पर आकर हम लोगों ने लकड़ियाँ जलाईं और उस आग के पास बैठ गए, क्योंकि अंधेरा काफ़ी ज़्यादा था और वहाँ पर हम लोगों को खाना पकाने के लिए आग जलानी थी। अभी हम लोग आग जलाकर बैठे ही थे, इससे पहले हम लोग खाना बनाते, वो उस औरत की चीखने की आवाज़ें दोबारा से गूंजने लग गईं। वो चीखें इतनी डरावनी थीं कि ऐसा लग रहा था कि वो चीखें जो हैं अब बहुत ज़्यादा करीब से आ रही हैं। ऐसे लग रहा था कोई औरत बहुत करीब से चीख चिल्ला रही हो। हम लोग डर गए। हम लोगों ने फ़ौरन से आग को बुझा दिया और अपने कैंप में आ गए। जैसे हम लोगों ने कैंप में आकर कैंप को बंद किया तो हम लोगों को ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे बाहर कोई चल फिर रहा हो और उसकी आवाज़ें बहुत ज़्यादा डरावनी थीं। जब हम लोगों को इतने पास से उसकी मौजूदगी और आवाज़ें महसूस हुई तो हम लोगों ने ये डिसाइड किया कि हमें यहाँ पर नहीं रहना चाहिए। अगर हम लोग यहाँ पर ज़्यादा देर रुकेंगे तो हम लोगों की जान को भी ख़तरा हो सकता है। फिर हम लोगों ने वहाँ से जाने का फ़ैसला किया। उसी रात जैसे ही हम लोगों ने वहाँ से गाड़ी निकाली, अभी हम लोग अपनी गाड़ी में ही थे, तो हम लोगों ने वाज़े तौर पर वहाँ स्याह कलर के एक साए को देखा। वो काले रंग का साया इस तरह से हवा में मंडला रहा था जैसे हम लोगों का पीछा कर रहा हो। हम लोग बहुत ज़्यादा खौफज़दा हुए। जितनी जल्दी हो सकती थी हम लोग वहाँ से निकले और अपने घर वापस आ गए। उसके बाद कभी भी हम लोगों ने दोबारा कोई भी ऐसा ट्रिप प्लान नहीं किया जहाँ पर हम लोगों को कोई जानी नुकसान हो। ये एक स्टोरी थी जो वकास अहमद ने मैनचेस्टर से शेयर की और दोबारा से अब स्टोरी शेयर करेंगे। बहुत शुक्रिया वकास अहमद आपका। बढ़ते हैं एक और ख़ौफनाक कहानी की तरफ। ये ख़ौफनाक कहानी हुमैरा शेयर कर रही हैं। हुमैरा कहती हैं, मैं कराची की रहने वाली हूँ और आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी में पेश आने वाली एक बहुत ही ज़्यादा डरावनी कहानी शेयर करना चाहती हूँ। आज से 9 साल पहले की बात है। हम लोग जहाँ पर रहते थे, हम लोगों की घर की बैक साइड पर एक और घर बन रहा था। यानी ये कह सकते हैं कि अगर हम लोग अपने छत के ऊपर जाएं तो वो घर बनता हुआ नज़र आ रहा था। बिल्कुल हम लोगों की लास्ट वाली दीवार बनती थी जहाँ पर एक खाली प्लॉट पर घर तामीर हो रहा था। देखते ही देखते वो घर तामीर होने लग गया, यहाँ तक कि उसका काफ़ी ज़्यादा काम हो गया। सिर्फ उस घर को अभी खिड़कियाँ और दरवाजे लगने थे। एक शाम की बात है, सर्दियों का मौसम था, बहुत सख्त सर्दी थी। तो शाम का टाइम था, मैंने कुछ कपड़े धोए हुए थे तो मैंने अम्मी से ये कहा कि मैं अभी ऊपर जाकर कपड़े बिछा कर आती हूँ। जैसे मैं अपने छत के ऊपर आई, मैंने आकर लाइट जलाई और मैं दीवार के ऊपर कपड़े फैलाने लग गई। धुंध भी थी और सर्दी भी थी। वो जो घर बन रहा था हम लोगों की दीवार के साथ, मैंने वहाँ पर एक औरत को खड़े देखा। उस औरत ने ब्लैक कलर का ड्रेस पहना हुआ था। उसका चेहरा बिल्कुल साफ नज़र आ रहा था क्योंकि मैंने छत की लाइट भी जलाई हुई थी। पहले तो मुझे बड़ा अजीब लगा कि ये घर तो अभी कंप्लीट भी नहीं हुआ, फिर यहाँ पर ये औरत कौन है। वो मुसलसल मेरी तरफ देख रही थी। उसका चेहरा बिल्कुल नॉर्मल था। मैं दीवार पर कपड़े बिछाती बिछाती मैंने 2 से 3 दफ़ा उस औरत की तरफ देखा। ना वो हिलती थी ना वो जलती थी, सिर्फ मेरी तरफ मुसलसल देखती ही जा रही थी और मुस्कुरा रही थी। मैंने भी सरसरी तौर पर थोड़ी सी स्माइल पास की और कपड़े बिछाकर फ़ौरन से नीचे आ गई। नीचे आकर मैंने ये बात अपनी अम्मी को बताई कि अम्मी, अभी तो ये घर कंप्लीट भी नहीं हुआ और यहाँ पर मैंने अभी एक औरत को खड़े देखा है जो बिल्कुल हम लोगों के घर की दीवार के साथ खड़ी थी। अम्मी मुझे ये कहने लगी कि हो सकता है जिनका घर बन रहा होगा वो लोग देखने आए होंगे। खैर इस बात को इतना ख़ास हम लोगों ने बॉदर नहीं किया। अगले दिन की बात है, अच्छी खासी धूप निकली हुई थी। अम्मी और मैं जैसे ही छत पर जाकर बैठी, मैंने देखा तो कपड़े ड्राई हो चुके थे। मैं कपड़ों को उतार रही थी, एकदम से मेरे जहन में उस औरत का ख्याल आया। मैं झांक कर उसी दीवार से उस घर में देखने लग गई तो नीचे एक अंकल थे जो उस घर की दीवारों के ऊपर शायद पेंट कर रहे थे। तो मैंने उनसे जैसे झांक कर देखा तो उन्होंने ऊपर मेरी तरफ देखा और ये कहने लगे कि क्या बात है, आपको कोई चीज़ चाहिए। मैंने उनसे ये पूछा कि अंकल, कल यहाँ पर जो लोग हैं जिनका ये घर है, क्या वो लोग आए थे।
جس پر ان انکل کا یہ کہنا تھا کہ نہیں وہ تو دوسرے شہر میں رہتے ہیں، وہ لوگ تب آئیں گے جب یہ گھر کمپلیٹ ہو جائے گا، آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ میں نے ان سے یہ کہا کہ ویسے ہی پوچھ رہی ہوں۔ ان انکل کا یہ کہنا تھا کہ یہ گھر ہم لوگ صبح سے لے کر 5 بجے تک یہاں پر کام کرتے ہیں اور 5 بجے ہم لوگ اس گھر کو لاک کر کے چلے جاتے ہیں۔ میں نے کہا انکل میں نے یہاں پر کل ایک آنٹی کو کھڑے دیکھا تھا جو بالکل یہاں پر کھڑی ہوئی تھی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ کو کوئی وہم ہوا ہوگا، اس گھر میں کوئی بھی نہیں ہے، ابھی بھی میں اس گھر میں آیا ہوں اور یہاں پر آ کر کام کروا رہا ہوں۔ جب میں نے یہ بات سنی تو مجھے بہت زیادہ تعجب ہوا کہ جو کچھ میں نے دیکھا تھا پھر وہ سب کیا تھا۔ میں بھاگتی ہوئی امی کے پاس آئی، میں نے یہ بات آ کر امی کو بتائی۔ امی نے مجھے یہ کہا کہ پتہ نہیں پھر وہ کون تھی، ہو سکتا ہے تمہارا وہم ہو۔ اب یہ وہم کیسے ہو سکتا ہے جبکہ وہ عورت مسلسل میری طرف دیکھ رہی تھی۔ اسی دن شام کی بات ہے، مغرب کے بعد کا ٹائم تھا۔ امی نے مجھے کوئی کام کہا تو ایک دم سے میرے ذہن میں اس عورت کا خیال آ رہا تھا۔ میں نے سوچا کیوں نہ میں اوپر جا کر دیکھوں کہ آج بھی وہاں پر وہ عورت ہے تو میں اس سے پوچھوں گی کہ تم کون ہو اور اس خالی گھر میں تم کیسے آتی ہو۔ انہی باتوں کو سوچتے سوچتے میں چھت پر چلی گئی۔ جیسے میں اوپر آئی میں نے اپنی چھت کی لائٹ آن کی، میں اس دیوار کی طرف ہی دیکھ رہی تھی، کوئی بھی نہیں تھا۔ آج اتنی دھند نہیں تھی لیکن سردی بہت زیادہ تھی۔ 2-3 منٹ تو میں وہاں پر کھڑی رہی، اپنے چھت پر بھی چلتی پھرتی رہی کہ شاید وہ مجھے دوبارہ نظر آ جائے۔ جیسے میں اپنے سیڑھیوں کے دروازے کے پاس پہنچی کہ میں نیچے جاتی ہوں تو مجھے ایک دم سے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے اسی گھر میں کوئی چیز ٹوٹی ہے، جیسے کوئی کانچ ٹوٹتا ہے، جبکہ ابھی وہاں پر کوئی بھی کھڑکیاں دروازے نہیں لگے تھے۔ میں نے پھر جیسے ہی اس گھر کی طرف دیکھا تو مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے اس گھر میں دوبارہ سے مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے وہاں پر کوئی چل پھر رہا ہے، کیونکہ ہم لوگوں کی چھت سے صاف وہ گھر نظر آتا تھا، ایک ہی دیوار تھی اور وہ ایک بہت بڑا ہال کمرہ تھا جس کے آگے اگر ونڈو لگتی تو ہم لوگ اس ونڈو کو دیکھ سکتے تھے۔ وہاں پر وہ چل پھر رہی تھی، میں نے خود اسے دیکھا۔ ابھی میں اس دیوار کے پاس نہیں گئی تھی، میرے دیکھتے ہی دیکھتے مجھے ایسا محسوس ہوا کہ جیسے اس کمرے سے اترتی وہ سیڑھیوں میں آئی ہے۔ اب میں جھانک کر اس دیوار سے دیکھنے لگ گئی۔ جیسے میں نے جھانک کر دیکھا تو وہ بالکل اسی صحن کی طرف تھی جس کی دیوار صبح وہ انکل پینٹ کر رہے تھے۔ میں نے دیکھا وہ جا کر صحن کے ایک اسی کونے میں جا کر کھڑی ہو گئی جہاں پر صبح وہ انکل پینٹ کر رہے تھے۔ دیوار کی طرف چہرہ کر کے کھڑی ہو گئی، میری طرف اس کی کمر بنتی تھی۔ مجھے بڑا عجیب لگا کہ یہ کیا مسئلہ ہے، یہ دیوار کی طرف اس طرح سے کیوں کھڑی ہو گئی ہے۔ میں نے اسے آواز دی، اسے بلایا 1 سے 2 دفعہ کہ آپ کون ہیں اور یہاں پر کیا کر رہی ہیں، اس گھر میں تو کوئی بھی نہیں رہتا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ وہ وہاں پر کھڑی ہو کر کچھ پڑھ رہی ہے، کچھ بول رہی ہے۔ میں نے پھر اس کو بلایا کہ آپ کون ہیں اور یہاں پر کیا کر رہی ہیں۔ جب میں نے دوسری دفعہ اس کو آواز دی تو ایک دم سے اس نے اوپر دیکھا۔ جب اس نے اوپر دیکھا اس وقت اس کا چہرہ بہت ڈراؤنا تھا، اس کی آنکھیں اس طرح سے چمک رہی تھیں جیسے ان میں سے روشنی نکل رہی ہو۔ وہ دیکھنے کی دیر تھی میں چیخنے لگ گئی اور دوڑتی ہوئی نیچے آئی۔ مجھے یہ بھی خیال نہیں رہا کہ میں نے سیڑھیوں کا دروازہ بند کیا ہے یا نہیں۔ جب میں بھاگتی ہوئی نیچے آئی، امی نے جب دیکھا تو امی پریشان ہو گئی کہ پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا ہے۔ میں نے امی کو ساری بات بتائی تو میں نے پھر اس عورت کو دیکھا اور اس کی آنکھیں اس طرح سے چمک رہی تھیں۔ امی کو میری بات پر یقین نہیں آیا، امی بھاگتی ہوئی میرے ساتھ اوپر آئیں۔ جب ہم لوگوں نے اوپر جا کر دیکھا تو وہاں پر کسی عورت کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ امی مجھے ڈانٹنے لگیں کہ تم اتنی رات کو اوپر کیوں آئی ہو۔ امی مجھے اپنے ساتھ لیے نیچے آ گئیں۔ اب مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا تھا، میری آنکھوں کے آگے سے اس کا چہرہ ہٹ ہی نہیں رہا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے میں نے کسی غیر مرئی مخلوق، کسی جنات کو دیکھ لیا ہو۔ مجھے بہت سا بخار بھی ہو گیا، شاید خوف کی وجہ سے۔ میں اپنے کمرے میں اکیلی سوتی تھی۔ میرے کمرے کے ساتھ والا کمرہ میرے پیرنٹس کا تھا، میں اکلوتی بہن ہی تھی۔ ابھی میں تقریباً رات 11:30 پونے 12 بجے کا ٹائم تھا۔ کافی دیر امی میرے ساتھ رہیں، مجھے سمجھاتی رہیں کہ اب تم نے اس گھر میں جھانکنا نہیں ہے، ادھر نہیں دیکھنا، ہمیں نہیں پتہ کہ اس گھر میں کیا معاملات ہیں کیا نہیں ہے۔ میں نے ان سے پرومس کیا کہ میں دوبارہ اس دیوار کی طرف بھی نہیں جاؤں گی۔ امی چلی گئیں اور میرے کمرے کی لائٹ آف کر گئیں۔ میں نے بلینکٹ میں فیس کیا اور میں سونے کے لیے جیسے میں نے آنکھیں بند کیں، ابھی 5-10 منٹ ہی گزرے ہوں گے، مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میرے بیڈ کو کوئی ہلا رہا ہے زور زور سے۔
جیسے میری آنکھ کھلی میں بہت زیادہ ڈر گئی. میں نے بلینکٹ ہٹا کر دیکھا تو کوئی بھی نہیں تھا. میں ڈر گئی کہ شاید زلزلہ آیا ہوگا. میں پھر اٹھ کر بیٹھ کر پنکھے کی طرف دیکھنے لگ گئی, لیکن پنکھا بالکل بھی نہیں ہل رہا تھا. میرے بیڈ کے ساتھ ہی ٹیبل لیمپ رکھا ہوا تھا. میں نے جیسے اس کی لائٹ آن کی تو مجھے کچھ بھی نظر نہیں آیا. پھر مجھے لگا کہ شاید مجھے پہلے ہی بخار ہے, میں نیند میں ڈر گئی ہوں گی. مجھے پیاس لگی تو میں نے سوچا میں پانی لے کر آتی ہوں. ہم لوگوں کا جو کچن تھا بالکل 3rd فلور کی سیڑھیوں کے ساتھ ہی تھا. جیسے میں اٹھ کر کچن میں گئی پانی کے لیے تو ہم لوگوں کی سیڑھیوں کے دروازے کے اوپر دستک ہو رہی تھی. بالکل آہستہ سے سیڑھیوں کے دروازے کو کوئی نوک کر رہا تھا اور یہ کہہ رہا تھا کہ دروازہ کھولو, اور وہ آواز بھی کسی عورت کی تھی. میں اتنا زیادہ ڈری, میں نے پھر چیخیں مارنی شروع کر دیں. امی اور ابو فوراً سے بھاگے باہر تو میں کچن میں بیٹھی بالکل ایک کونے میں بیٹھی رو رہی تھی. مجھے وہاں پر اتنی رات کو دیکھ کر وہ گھبرا گئے اور کہنے لگے کہ تمہیں کیا ہوا ہے. مجھے اٹھا کر کمرے میں ساتھ لے کر آئے. میں نے انہیں ساری بات بتائی. ابو بھی بہت زیادہ پریشان ہو گئے. اس رات امی میرے پاس ہی سوئیں. صبح جب میری آنکھ کھلی تو ابو نے یہ کہا کہ اس کو لے کر ہم لوگ مولوی صاحب کے پاس جاتے ہیں. پھر مجھے میرے پیرنٹس مولوی صاحب کے پاس لے کر آئے. انہوں نے دم کیا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ گھر آج سیب زدہ ہے, وہاں پر جنات ہیں, یہ ان سے ہم کلام ہوئی ہے, اس نے ان کو بلایا ہے, اس لیے وہ بار بار اس کے پاس آ رہی ہے. اگر یہ دوبارہ اس سے ہم کلام ہوئی تو اس کو جانی نقصان بھی ہو سکتا ہے اور اس کو دورے بھی پڑ سکتے ہیں, کیونکہ وہ مخلوق اس کے پیچھے لگ گئی ہے. اس نے 2 سے 3 دفعہ اس کی طرف دیکھا بھی ہے اور اس کو خود سے مخاطب بھی کیا ہے, کیونکہ میں نے انہیں ساری بات بتائی تھی. پھر اس کے بعد ان مولوی صاحب نے مجھے دم کیا, تعویذ دیا اور یہ کہا کہ 7 دن پورے مجھے چھت پر نہیں جانا, کیونکہ 7 دن تک وہ وہاں پر میرے لیے آئے گی. میں نے تعویذ تو پہن لیا. تعویذ پہننے کے بعد میرا دل بہت زیادہ گھبرانے لگ گیا. مجھے کوئی چیز فورسفلی کہتی تھی کہ میں اس تعویذ کو اتار دوں. 2 سے 3 بار میں نے اپنے کمرے میں اس تعویذ کو اتارا بھی. جب میں اس تعویذ کو اتارتی تھی تو میری عجیب سی کیفیت ہونے لگ جاتی تھی. میرا دل چاہتا تھا کہ میں فوراً سے اوپر چھت پر جاؤں. شاید اس مخلوق کا اثر تھا, لیکن پھر سے میں وہ تعویذ گلے میں پہن لیتی تھی کہ وہ مجھے ڈرائے نہ. 7 دن امی میرے ساتھ ہی رہیں. جب 7 دن گزرے تو ہم دوبارہ مولوی صاحب کے پاس گئے. انہوں نے دم کیا اور یہ کہا کہ اب وہ مخلوق تمہارے پیچھے نہیں آئے گی. ان 7 دنوں میں امی کا یہ کہنا تھا کہ اس گھر میں سے امی کو بھی 2 سے 3 بار کالے رنگ کی پرچھائیاں نظر آئیں. باقاعدہ امی کا یہ کہنا تھا کہ مجھے 2 سے 3 بار ایسا بھی محسوس ہوا کہ میں نے وہاں پر ایک کالے رنگ کی بلی کو بھی دیکھا ہے, اور وہ کالے رنگ کی بلی جو ہے وہ چھلانگ لگا کر اس گھر میں جاتی ہے. 2 سے 3 بار امی نے اس کو بھی دیکھا. پھر وہ گھر کمپلیٹ ہو گیا, وہاں پر ایک فیملی آ گئی. جب وہ فیملی وہاں پر آئی میں تو اس دیوار کی طرف بھی نہیں جاتی تھی. تقریباً 1-1.5 ماہ کے بعد ہی ان لوگوں کے گھر سے عجیب و غریب آوازیں آنے لگ گئیں. ان کے بچے بہت روتے تھے. ان کی جو خواتین تھیں ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں یہاں پر کوئی مخلوق رہنے نہیں دیتی, ہمارے بچوں کو ڈراتی ہے, ہمیں چھوٹے چھوٹے بچے نظر آتے ہیں. 2 سے 3 بار ہم لوگوں نے اس گھر میں ایک عورت کو بھی دیکھا ہے. وہ عورت اوپر والے پورشن میں بہت زیادہ دکھائی دیتی ہے اور نیچے والے پورشن کے صحن میں. پھر میری امی نے انہیں ساری بات بتائی. جب یہ گھر بن رہا تھا تو میری بیٹی بھی ڈر گئی تھی, اس نے بھی یہاں پر کسی مخلوق کو دیکھا تھا. اس پلاٹ کے بارے میں لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ وہ پلاٹ بہت عرصے سے خالی تھا, یہاں تک کہ وہ پورا علاقہ آباد ہو گیا تھا, لیکن وہ پلاٹ آباد نہیں ہوتا تھا. وہاں پر لوگ کچرا پھینکتے تھے. پھر کسی باہر کی جو کوئی اور شہر تھا وہاں کی ایک فیملی نے اس پلاٹ کو خرید لیا اور وہاں پر گھر تعمیر کروایا, لیکن وہ لوگ وہاں پر 3 سے 4 ماہ بھی نہیں رک سکے. تیسرے ماہ وہ لوگ وہاں سے چلے گئے. ہم لوگ بھی پھر اس گھر کو چھوڑ گئے. ہم لوگوں کا گھر وہ رینٹ پر تھا. 3-4 سال ہم لوگ وہاں پر رہے تھے. پھر ہم لوگوں نے وہ گھر چھوڑ دیا کیونکہ ہم لوگوں کو بہت ڈر لگتا تھا. ایک تو اس کی اور ہمارے گھر کی دیوار ایک تھی, دوسرا وہاں پر کوئی بھی فیملی آباد نہیں ہو سکتی تھی. اس کے بعد کبھی بھی ہم لوگ دوبارہ اس سائٹ پر نہیں گئے. یہ ہم لوگوں کے علاقے کی میری اپنی زندگی کی ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ حمیرہ آپ کا. لسنر یہ تھی آج کی خوفناک کہانیاں. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں, آپ لوگوں کو کیسی لگیں. آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nushinvir57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں.
ہارر اردو سینٹر کو جا کر ضرور سبسکرائب کریں. وہاں پر قبر کا بیٹا ناول کی لاسٹ ایپیسوڈ کل ہوگی. اس کے بعد میں ایک نیا ناول آن ایئر کروں گی جو آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنی ڈھیروں دعاؤں میں مجھے میری فیملی کو ضرور یاد رکھیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اسٹے بلیسڈ. اللہ نگہبان.